توبہ ٹیک سنگھ کے علاقہ میں پولیس مقابلہ۔ تلقہ ایس ایچ او، ڈی ایس پی، ڈی پی او موقع پر اپنی نفری کے ساتھ موجود۔ توبہ ٹیک سنگھ جائے وقوع پر فائرنگ کا سلسلہ جاری۔ جائے وقوع سے عوام منتشر ہونے سے قاصر، عوام میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ توبہ ٹیک سنگھ، جائے وقوع پر پولیس کی نفری اور طلب۔ کیمرامین کلیم ملک کے ساتھ راشد علی بٹی، چیف رپورٹر ہاوی نیوز، لاہور۔